इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा और बहुत सोच समझ के इस सिलसिला गुफ्तगू का उन्वान अश्के अज़ा हदिया इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ये उन्वान करार दिया गया है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। 1447 हिजरी के अय्याम अज़ा, इन अय्याम अज़ा में वक्त के इमाम वलीउल असर सरकार कायम आले मोहम्मद इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की बारगाह मुक़द्दस में ताज़ियत पेश करते हुए, पुरसा पेश करते हुए एक सिलसिला गुफ्तगू जारी है जिसका उन्वान है अश्के अज़ा। और इस अश्के अज़ा में हम तमाम अंबिया और मुरसलीन की अरवाह को, पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आले अतहार, औलाद रसूल और जितने भी इमाम ज़ादगान हैं उन सब की बारगाह मुक़द्दस में और हमारे वक्त के इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की बारगाह में ताज़ियत पेश करते हुए ये ताज़ियत की गुफ्तगू और इसका सिलसिला पेश किया जा रहा है, जिसको मोमिनीन कराम मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं और समाअत भी फरमा रहे हैं। जैसा कि हमने अपनी इब्तदाई गुफ्तगू में आपके सामने इस चीज़ को बयान करने की सादत हासिल की थी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ही की गुफ्तार, यानी गुफ्तार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, कलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, वो तारीख़ के नादिर और कीमती तरीन जुमले हैं जो आज भी तारीख़ का विरसा हैं, तारीख़ का हिस्सा हैं, रिवायात में मक्तब में मौजूद हैं। और ये आज इस 1447 हिजरी में हर उम्र से ताल्लुक़ रखने वाले मोमिन और मोमिना के लिए हिदायत के दरीचे अपने दामन में लिए हुए हैं। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इन जुमलों के एक एक लफ्ज़ पर और उसके मानी और फिर उसके मतलब पर गौर करना हमारे लिए निहायत अहम है, क्योंकि ये खुद सिब्त रसूल नवासे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के वो अल्फाज, वो जुमले हैं जो कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कभी अपने असहाब से यानी अपने साथियों से गुफ्तगू की तो कभी फौज अश्किया से। और इसी तरीके से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने अकरबा के साथ भी जो गुफ्तगू के सिलसिले जारी रखे। तो ये तमाम जो खुतबात का मजमुआ है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, उन्हीं में से मैं आपके सामने आज जो इब्तदा कर रहा हूँ वो बनी हाशिम के अफराद के नाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक खुतबा इरशाद किया। उसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने यूँ इरशाद फरमाया कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मिनल हुसैन इब्न अली इब्न अबी तालिब इला बनी हाशिम, यानी शुरू खुदा के नाम से जो निहायत मेहरबान बहुत रहम करने वाला है, हुसैन इब्न अली इब्न तालिब अलैहिस्सलाम की जानिब से ख़ानदान बनी हाशिम के लोगों के नाम। और उसके बाद इसमें जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाती हैं कि अम्मा बाद फ़इन्ना मन लहका बी मिनकुम मुस्तशहदा, यानी इमाम फरमाते हैं कि ए लोगों, तुम में से जो मेरे साथ चलेगा वो दर्जा शहादत पर फायज होगा, और जो यहीं पीछे रह जाएगा, इमाम फरमाते हैं कि वो फतह और कामयाबी की मंजिल तक नहीं पहुंच सकेगा। वस्सलाम। उसके बाद यहाँ एक और मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बहुत ही नादिर जुमले कि जब अजिन्ना यानी कौम जिन के अफराद ग्रोह की शक्ल में, उस वक्त जब एक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रवाना हो रहे थे और उस वक्त इमाम हुसैन की खिदमत में वो आए और उन्होंने आकर दस्तबस्ता इमाम की खिदमत में ये जुमले पेश किए कि ए हमारे आका, हम आपके ग़ुलाम हैं और आपके मददगारों में से हैं, हम आपके यावर और अंसार में से हैं, हमें आप जो भी हुक्म देंगे वो हम पूरा फरमाएंगे, और यहाँ तक कि हम आपके जो दुश्मन हैं हम उनको कत्ल करने से भी दरेग नहीं करेंगे, मगर आप अपनी जगह तशरीफ रखें, आप यहाँ से ना जाइए। तो उस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पहले तो उनको दुआए खैर दी, यानी उनके लिए खैर की दुआ की। उसके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया अवमा करातुमु किताबल्लाहिल मुनज़्ज़िल अला जद्दी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम फरमाते कि क्या तुम लोगों ने खुदा की किताब में जो मेरे नाना रसूल मकबूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई
اس میں یہ آیت نہیں پڑھی. پھر اس کے بعد امام نے اس آیت کا حوالہ دیا, اور اس آیت کا جو جملہ ہے وہ یہ ہے کہ تم لوگ جہاں کہیں بھی ہوگے موت تمہیں اپنی گرفت میں لے لے گی, چاہے تم کتنے ہی مضبوط قلعے میں ہو. تو یہاں پر اس کے بعد امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اور خدائے بزرگ و برتر نے یہ بھی فرمایا ہے کہ جن لوگوں کے لیے قتل اور شہادت لکھی جا چکی ہے وہ اپنی خوابگاہ یعنی اپنی آخری آرام گاہ کی طرف نکل پڑیں گے. اس کے بعد امام حسین علیہ السلام نے قوم اجنہ سے یہ بھی فرمایا کہ پھر اس بات پر بھی تو غور کرو کہ اگر میں یعنی حسین ابن علی بن طالب علیہ السلام اگر اپنی جگہ پر ہی ٹھہرا رہا ہوں تو یہ پریشان حال مخلوق کیوں آزمائش میں پڑے اور کس طرح سے ان کا امتحان لیا جائے گا. پھر امام نے انہی قوم اجنہ سے مخاطب ہو کر کہا کہ یہ بتاؤ کہ پھر کربلا میں جو میری قبر ہے اس میں کون آرام کرے گا. پھر امام نے فرمایا کہ جس دن, جبکہ خداوند عالم نے جس دن یہ زمین بچھائی تھی اسی دن سے اس زمین کو یعنی کربلا کی زمین کو میرے لیے منتخب کر لیا تھا اور اسے میرے چاہنے والوں میرے شیعوں کا مرکز قرار دے دیا, اور دنیا اور آخرت میں اس کربلا کو, یہ جو میری قبر کی جگہ ہے, اس کو امان کی جگہ بنایا. اس کے بعد امام حسین علیہ السلام نے قوم اجنہ سے کہا کہ اے گروہ جنات, تم آج واپس چلے جاؤ, آج تم واپس پلٹ جاؤ, لیکن عاشور کے دن یعنی 10ویں محرم کو آنا, اس دن کے آخری حصے میں مجھے شہید کیا جائے گا. پھر امام فرماتے میرے بعد میرے گھر والوں, میرے قرابت داروں, میرے بھائیوں اور میرے خاندان کے افراد میں سے کوئی ایک شخص بھی ایسا واقعی نہیں رہے گا کہ جس کی ان دشمنوں کو طلب ہو. پھر اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ کیونکہ ان کو صرف اور صرف میرے سر کی طلب ہے, تو جب یہ میرا سر قلم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے, جب یہ میرا سر تن سے جدا کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے تو ان کا مقصد پورا ہو جائے گا. اور اس کے بعد جنہوں نے عرض کی کہ اے اللہ کے پیارے, اے محبوب خدا اور اے حبیب خدا کے نواسے, خدا کی قسم اگر آپ کی فرمان کی اطاعت یعنی آپ نے جو فرمایا اگر اس کو پورا کرنا ہم پر لازم نہ ہوتا اور اس کی مخالفت اگر ہمارے لیے منع نہ کی گئی ہوتی تو ہم آپ کے تمام دشمنوں کو آپ تک پہنچنے سے پہلے ہی قتل کر چکے ہوتے, قتل کر دیتے. اس کے بعد امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ نحنو واللہ اقدر علیہم منکم, امام نے فرمایا قسم بخدا ہم اس بات پر تم لوگوں سے زیادہ قدرت رکھتے ہیں. قوم اجنہ سے امام فرمائے کہ اس بات پر ہم اس سے کہیں زیادہ طاقت رکھتے ہیں, لیکن ہم ایسا کریں گے نہیں. امام فرماتے ہیں ہم ایسا کریں گے نہیں, بلکہ ان لوگوں کو مہلت دی جائے گی. کس بات کی مہلت دی جائے گی؟ تاکہ جو شخص ہلاکت کو اختیار کرے تو وہ اتمام حجت کے بعد, حجت پوری ہونے کے بعد, اور جو زندہ رہے وہ دلیل و برہان کے ساتھ. یعنی یہاں امام حسین علیہ السلام نے کیٹیگوریکلی واضح طور پر اس چیز کو بیان کر دیا کہ ہم اپنے ان دشمنوں کو جو امام نے فرمایا کہ میرے سر کو تن سے جدا کرنے کے مطلوب ہیں, میں ان کو آخری وقت تک ان کی ہدایت کے لیے اتمام حجت کرتا رہوں گا. آخری حجت پوری ہونے تک میں ان تک ہدایت کے گوشوں کو پہنچاتا رہوں گا, تاکہ جو شخص بھی اگر ہلاکت کو پائے گا تو وہ اس حجت کے پورے ہونے کے بعد, یعنی کوئی یہ نہیں کہہ سکے گا کہ امام نے حجت پوری نہیں کی, امام نے ہدایت نہیں اس کی, اس کے بعد جو بھی ہلاکت پہ جا پڑے گا تو وہ اس اتمام حجت کے بعد ہوگا, اور جو بھی باقی رہے گا, جو بھی زندہ رہے گا وہ دلیل و برہان کے ساتھ, یعنی وہ یقین کے ساتھ, وہ ایمان کے ساتھ. تو اس طرح سے امام حسین علیہ السلام نے بالکل واضح انداز میں رہتی دنیا تک قوم اجنہ کے ساتھ جو امام حسین علیہ السلام کا یہ مکالمہ ہوا, امام حسین علیہ السلام نے اپنے مقصد کو, اپنی ڈیسٹینیشن کو, اور جو امام کا گول تھا وہ بالکل واضح کر دیا کہ گول جو امام کا تھا وہ میدان کربلا میں اصل میں ہدایت کو پہنچانا تھا, حجت کو پورا کرنا تھا, آخری وقت تک دشمن کو مہلت دینا تھا کہ اس میں سے کوئی ایک بھی اگر ہدایت کے قابل ہے اور ہدایت پا سکتا ہے تو وہ وہاں سے واپس آ جائے. جیسے کہ جناب حضرت حر علیہ السلام کہ کس طریقے سے ان کی تقدیر بدلی اور وہ ضلالت اور گمراہی کو چھوڑ کر ہدایت اور رہنمائی کی طرف آئے, در حسین کی طرف آئے. تو اسی طریقے سے رہتی دنیا تک, چونکہ قرآن مجید میں بھی ارشاد ہے کہ بلے کل قوم ہاد, ہر قوم کے لیے ہدایت کرنے والا موجود ہے. تو جب ہدایت کرنے والا موجود ہے تو ہدایت کرنے والے کا مطلب ہے کہ جو ہادی ہے اس کا کام ہے کہ وہ اتمام حجت کرتا رہے گا, وہ حجت پوری کرتا رہے گا, چاہے
اس کی اس ہدایت اور رہنمائی کو رد ہی کیوں نہ کیا جائے، چاہے اس کی بات کو رد ہی کیوں نہ کیا جائے، مگر وہ ہدایت ضرور پہنچاتا رہے گا، تاکہ اس حجت پوری ہونے کے بعد اگر کوئی شخص ہلاکت پائے تو وہ خود اس بات کا ذمہ دار ہوگا کہ اس نے تمام حجت پوری ہونے کے باوجود ایسا اقدام کیا جو کہ وقت کے ہادی کی ہدایت کے منافی تھا۔ تو یہ امام حسین علیہ السلام کا وہ مینیفیسٹو ہے، یہ امام حسین علیہ السلام کا وہ الہی منشور ہے کہ جو کہ امام حسین علیہ السلام نے واضح طور پہ قوم مدینہ کے ساتھ بیان کیا۔ اور پھر یہ بھی ہے کہ جب امام حسین نے اپنے سفیر حسین جناب حضرت مسلم ابن عقیل کو اپنا نمائندہ، اپنا سفارتکار بنا کر بھیجا کوفہ کی جانب، تو اس وقت امام حسین علیہ السلام نے ان پر بھی یہ بالکل واضح کر دیا تھا، اور اس خط میں کہ جو کہ امام حسین علیہ السلام نے حضرت مسلم بن عقیل کے نام تحریر فرمایا تھا، اس میں امام نے فرمایا کہ میں حسین ابن علی تمہیں کوفے کے لوگوں کی طرف بھیج رہا ہوں، ان لوگوں کی طرف سے جو خط موصول ہوئے، جو خط آ چکے ہیں، وہ سب میرے پاس موجود ہیں، ان قریب خدا تمہارے معاملے میں وہ فیصلہ کر دے گا جو اس کی رضا اور خوشنودی کے مطابق ہوگا۔ یعنی امام یہاں پہ بالکل واضح طور پر اپنے اس مکتوب میں ارشاد فرما رہے ہیں، اپنے اس خطبے میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی فیصلہ ہو اس میں خدا کی رضا اور خوشنودی شامل ہو، اس میں ہماری رضا خوشنودی نہیں بلکہ خدا کی رضا خوشنودی شامل ہو۔ اور امام نے آخری جملے میں حضرت مسلم ابن عقیل کو فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ میں اور تم شہیدوں کے درجے میں ہوں۔ اس طرح سے ایک ایک امام حسین علیہ السلام کے خطبے کا یہ ایک ایک جملہ، ایک ایک لفظ اپنے اندر جو ہدایت کے سمندر ہمارے لیے لیے ہوئے ہیں۔ آج اتنی صدیوں کے بعد آج بھی اگر کوئی نئی نسل میں کوئی بھی ہمارا نوجوان اگر در حسین ابن علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے در پر جا کر آج بھی کوئی ہدایت حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے سب سے پہلے مجلس حسین میں جب بھی بیٹھے تو امام حسین علیہ السلام کے جملوں پر غور کریں، اور ان جملوں کی روشنی میں دیکھیں کہ آج اس 1447 ہجری کے ان ایام عزا میں روحانی طور پر، باطنی طور پر میں کس سطح پہ ہوں، کس منزل پہ ہوں، حسین ابن علی مجھے کس منزل پہ دیکھنا چاہتے ہیں، ان کی سوچ اور فکر کی پرواز کیا تھی۔ 61 ہجری میں 10ویں محرم کے روز امام حسین علیہ السلام کی سطح فکر کس منزل پہ تھی، اور وہ مجھے کس منزل پہ لے کے جانا چاہ رہے تھے، اور اس منزل تک لے جانے کے لیے امام حسین علیہ السلام نے تنہا ہی نہیں بلکہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ، اپنے اقربا اور اصحاب کے ساتھ جو قربانیاں پیش کیں، تو ایک ایک شہید کے لہو کی بوند اپنے اندر وہ تمام ہدایت کے سرچشمے لیے ہوئے ہے جو کہ امام حسین علیہ السلام نے اپنے جملوں کے ذریعے انبیاء مرسلین کی ارواح کو گواہ کرتے ہوئے، روح رسول خدا کو گواہ کرتے ہوئے، روح جناب ابراہیم اور اسماعیل کو گواہ کرتے ہوئے، روح جناب آدم اور جن جن انبیاء کے وارث امام حسین علیہ السلام ہے زیارت وارثہ کی روح سے، تمام ان انبیاء مرسلین کی ارواح کو گواہ کرتے ہوئے امام حسین علیہ السلام نے ملائکہ کو گواہ کرتے ہوئے، اجنہ کو گواہ کرتے ہوئے، فوج اشقیاء میں جو ہدایت سے بھٹکے ہوئے تھے ان سب کو گواہ کرتے ہوئے اپنے اقربا اور ساتھیوں کے ساتھ ایک ایک جملہ امام حسین علیہ السلام نے جس طرح سے واضح اور باشگاف انداز میں جس طرح سے الہی ہدایت کو پہنچایا، تو بس وہ الہی ہدایت سے بھرپور وہ جملے آج مجھے ایک ایک جملے پر رک کر کچھ غور کرنا ہے کہ میں نے اپنی روح کو روح حسینی سے جو کنیکٹ کرنا ہے، جو منسلک کرنا ہے، تو اس کے لیے کوئی پلیٹ فارم تو ہوگا نا، کہیں سے تو مجھے اپنی روح کو اس سطح پہ پرواز دینی ہے جو کہ امام حسین علیہ السلام چاہ رہے ہیں۔ تو بس یہی عشق عزا میں اس سلسلہ گفتگو میں ہماری کوشش ہے کہ امام حسین علیہ السلام ہی کے جملوں کو نئی نسل تک پہنچایا جائے اور ان جملوں کو محفوظ کیا جائے۔ اور جیسا کہ میں نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کیونکہ ہم اس سلسلہ گفتگو میں امام حسین علیہ السلام ہی کے خطبات کو، انہی کے جملوں کو شامل کر رہے ہیں، تو پھر یہاں پر مجھے مصائب میں بھی امام حسین علیہ السلام ہی کے جملوں کو یاد کرتا ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام اپنے وقت آخر جیسے جیسے شہادت کی منزل پر امام حسین علیہ السلام تشریف لے جا رہے تھے، فوج اشقیاء اس بات کو ملاحظہ کر رہے تھے، اور ہر شخص جو وہاں پہ موجود تھا اس بات کو محسوس کر رہا تھا کہ امام حسین علیہ السلام کا چہرہ جس طرح سے چمک دمک رہا تھا، امام حسین علیہ السلام کا چہرہ، اس چہرے کی رعنائی وہ بڑھتی چلی جا رہی تھی، کیونکہ امام حسین علیہ السلام ایک عالی شان انداز میں اپنی رب کی بارگاہ میں
मुलाकात के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रवां दवा थे और अल्लाह का बंदा किस तरीके से हिदायत को अपने दामन में लिए हुए और उस हिदायत को इंसानियत तक पहुंचाते हुए किस अंदाज में सफ़र आखिरत की जानिब गामज़न था। और यही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है कि अब चूँकि मुझे कुछ जुमले उस बीबी को हदिया करने हैं, हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, और इन ही आंसुओं को मैंने अपने वक्त के इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की बारगाह में अश्क अज़ा के उन्वान से हदिया पेश करने हैं। स्टार मैक्स और नाइन शाइन प्राइम के जितने भी नाज़रीन इस गुफ्तगू को मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं, समाअत फरमा रहे हैं, उनके अश्क अज़ा को भी वक्त के इमाम की बारगाह में हमने बतौर हदिया पेश करना है। तो हज़रतारों एक जुमला कहूँगा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कोई एक मुसीबत भी ऐसी नहीं है जिसको फरामोश किया जा सके, जिसको भुलाया जा सके। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तमाम मुसीबतों में से सबसे बड़ी मुसीबत ये थी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बदन मुतहर, वो सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, जिनको हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने चिकियाँ पीस पीस कर पाला था, उस बदन मुतहर को जिस तरह से तीरों से छन्नी कर दिया गया था और 1900 ज़ख्म जिनकी तारीख में बयान किए गए कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बदन मुतहर पर नुमायाँ थे। और फिर किस अंदाज से बाद शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जसद मुतहर पर जिस तरह से घोड़ों को दौड़ाया गया, हालांकि इस बात को जानते हुए भी कि जिस हस्ती के लाशे को पामाल किया जा रहा है उसके जद्द बुज़ुर्गवार पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और इनकी मादर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा शहज़ादी कौनैन है। और हज़रतारों एक जुमला और कहूँगा, बल्कि एक मुख्तसर सा वाक़या आपके सामने बयान करूँगा कि हज़रतारों किताब का नाम है मजमूआ सय्यद सादिक। उस किताब में ये वाक़या दर्ज है कि बसरा में रहने वाला एक शख्स और उसकी ज़ौजा हर साल जब अय्याम अज़ा आते थे, जैसे अब ये 1447 हिजरी के अय्याम अज़ा आए हैं, तो जब भी अय्याम अज़ा आते थे तो वो मोमिन और मोमिना अपने घर में फ़र्श अज़ा बिछाया करते थे और बड़े खुलूस थे, ज़हरा के लाल का पुरसा पेश किया करते थे। मगर एक साल ऐसा हुआ कि वो अज़ादार बीमारी के सबब इस तरह से परेशानियों का शिकार रहा कि जब अय्याम अज़ा का वक्त आया और मुहर्रम का चांद नमूदार हुआ तो उनके हालात ऐसे नहीं थे कि वो फर्श अज़ा बिछा सकते। उस शख्स की ज़ौजा, उस अज़ादार की ज़ौजा ने अपने शौहर से कहा कि हर साल हम सारा साल नेकियां करते थे, लेकिन हम एक नेकी जो साल की सबसे बड़ी हम कमाया करते थे वो ये कि ज़हरा के लाल को पुरसा देने के लिए फर्श अज़ा बिछाया करते थे। मगर इस साल शायद हम इस अजर सवाब से महरूम रहेंगे और इस साल हुसैन के अज़ादार हमारे दर पर आएंगे मगर यहाँ से मायूस लौट जाएंगे, यहाँ पे उनको फर्श अज़ा बिछी हुई ना मिलेगी। मगर अज़ादारों उनको क्या मालूम कि एक मज़लूमा शहज़ादी कौनैन हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा खुद हर अज़ादार दुनिया की किसी भी गोशा कनार में अगर फर्श अज़ा बिछाए तो वो खातून खुद उस फर्श अज़ा के ज़ामिन हुआ करती हैं और फिर वक्त के इमाम भी ज़ामिन हुआ करते हैं। अज़ादारों बस इसी सोच में, इसी गुफ्तगू करते करते उस मोमिना ने देखा कि कहीं उसके मोहल्ले में एक मजलिस अज़ा बर्पा थी। वो अपने घर का दरवाज़ा बंद करके उस मजलिस हुसैन में पूछने के लिए चली गई कि मैं वहाँ जाकर शहज़ादी कौनैन को उनके लाल हुसैन का पुरसा पेश करती हूँ। वो वहाँ से मजलिस में जब शिरकत करके वहाँ से पुरसा देखकर जब अपने आंसुओं को बहाती हुई जब अपने घर आई तो क्या देखती कि उसका घर का दरवाज़ा खुला हुआ है और कुछ मस्तूरात हैं जो सियाह लिबास में मलबूस हैं और वहाँ पर वो मजलिस अज़ा का एहतमाम करने में मसरूफ़ है। उनमें से कोई मस्तूर है जो कि पानी भरने में मसरूफ़ है, कोई इस जगह पर उस फर्श अज़ा को साफ करने में मसरूफ़ है, कोई वहाँ पर तंदूर तैयार करने में मसरूफ़ है। उस मोमिना से रहा ना गया, उस मोमिना ने उन मस्तूरात से पूछा, हाथ जोड़कर पूछा कि आप कौन हैं और आप किस तरह से यहाँ पर इस फर्श अज़ा का एहतमाम कर रही हैं। बस अज़ादारों उन मस्तूरात ने कहा कि खातून ए मोमिना ये ना पूछ, एक खातून जो इनमें से अज़ादारों के लिए इंतज़ाम कर रही है वो हुसैन की नानी खदीजतुल कुबरा है, एक वो है जो कि मादरे ईसा है जनाब मरियम और एक हज़रत हाजरा है। और अज़ादारों
جب اس مومنہ کی نگاہ ایک جانب گئی جہاں شرع تابوت رکھا تھا تو اس نے دیکھا کہ وہاں پر ایک مستور بیوی شرع تابوت کو دیکھ کر ایک جملے کہہ رہی تھی، واہ حسینہ، واہ مظلومہ۔ بس حضرت اس مومنہ سے رہا نہ گیا، اس مستور کے پاس پہنچی اور کہا کہ آپ کو خدا کا واسطہ مجھے بتائیے آپ کون ہیں؟ بس حضرت اس مستور نے تڑپ کر کہا، اے مومنہ یہ نہ پوچھ، یہ فرش ازا جس کے لیے بچھائی گئی ہے وہ وہی تو ہے جس کو میں نے چپکیاں پیس پیس کر پالا تھا، جس کے کرتے کو میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنی بیٹی کو وصیت کی تھی، اس کرتے کو میرے بیٹے کے آخری سفر کے وقت حوالے کرنا۔ ہائے حسین، ہائے مظلوم۔